अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी विजन टीवी के साथ मैं हूं अहमद अकील। इस वक्त जो हमारी मौजूदा सूरत हाल है, जिसके अंदर हमें मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे अगर हमने एक अच्छी कौम की तरह आगे बढ़ना है। जिस तरह एक घर होता है ना हमारा, क्योंकि प्रॉपर्टी विजन टीवी है ना, तो इसके अंदर हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं कि आपने अमीर कैसे होना है, आपने अपनी स्ट्रेंथ किस तरह बनानी है, ऐसे असासे बनाने हैं, किस तरह से अपने आप को मजबूत करना है। तो अगर आप इसी सारे फार्मूले को हुकूमती सतह पे या मुल्की सतह पे आप लगा लें तो ये आलमोस्ट एक तरह का फार्मूला है। यानी जो असल में हमारी जो गुर्बत होती है ना, पॉवर्टी जो हमारी होती है, ये वीकनेस नहीं होती हमारी, ये बहुत बड़ी स्ट्रेंथ होती है। जब हम इसको वीकनेस समझते हैं ना, तो फिर हम लोगों के आगे हाथ फैलाते हैं, हम कहते हैं जी हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं, हमारी मदद कर दो, हम मर जाएंगे। तो ये क्या होता है, इससे हम अपनी खुददारी खो देते हैं, अपना जो वक़ार है उसको मलिया मेट कर देते हैं, अपनी जो सेल्फ़ रिस्पेक्ट है उसका हम सौदा कर लेते हैं। जो कौमें या जो इंडिविजुअल अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट का सौदा कर लेना, वो कभी अमीर नहीं हो सकता, कभी ताकतवर नहीं हो सकता, कभी पावरफुल नहीं हो सकता। करना क्या होता है कि हमें अपनी वीकनेस को जो है ना उसको स्ट्रेंथ बनाना होता है और फिर उसके ऊपर हमें आगे खड़ा होना होता है। अच्छा, इसके बाद हमें करना क्या होता है, हमें ना ड्रीम बिग करना होता है, बड़ा सोचना होता है। देखिए अब इस वक्त जो भी हुकूमती अदारे हैं, इस्टेब्लिशमेंट आप समझ लीजिए, जो कि इमरान खान ने पिछले 3.5 साल उनके साथ बहुत ही अच्छा टाइम गुजारा, बिकॉज उनके दरमियान कोई दरार नहीं पड़ी। हालांकि बहुत सारे लोगों ने कोशिश तो की होगी, इंटरनेशनल ताकतों ने भी कोशिश की होगी, लेकिन समझ ये आई कि दोनों एक दूसरे के साथ सही चले। क्योंकि जो रशिया गए ना इमरान खान, या चाइना के साथ हमारा जो हुआ, ये हमारा रियासत का फैसला था, सिर्फ इमरान खान का फैसला नहीं था। रियासत करती क्या है बाद में कि वो आसान रास्ता ले लेती है और वो उसको आगे करके अब आसान रास्ते की तरफ जा रही है कि नहीं जी हम कोई पॉलिटिकल हमारी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी उस मुश्किल रास्ते से बच रही है। मुश्किल रास्ते से बचेंगे तो फिर हम वहीं खड़े होंगे। ये देखिए ना, अब हमने जो भुट्टो के दौर के अंदर भी ये वाला कंप्रोमाइज़ किया था और हमने भुट्टो को मरवा दिया, उसके बाद फिर हम उसी तरह लूले लंगड़े तरीके से चलते रहे और फिर हमें क्या हुआ, कर्जे चढ़ते रहे, हमारी इज्जत ख़राब होती रही। और अब मामला यहाँ तक आ गया हुआ है कि जो 5th जनरेशन वार है उसके अंदर हम करेंगे क्या, ये हमें उस लेवल पे ले जाएंगे कि जहाँ हम अपने जो न्यूक्लियर है उसको कंप्रोमाइज़ कर लेंगे। यानी हम उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी हमारे लिए। तो असल चीज़ ये थी कि अगर इमरान खान एक लीडर मिला है तो अदारों को चाहिए था कि उसको ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करके उसको सामने खड़ा करे। इमरान कर क्या रहा है, इमरान कौम को बड़ी ख्वाब दिखा रहा है, ड्रीम बिग सिखा रहा है उनको गैरत दिला रहा है। और वो ये नहीं कह रहा कि हम अमेरिका के ऊपर चढ़ दौड़ेंगे, ये बिल्कुल उसका कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है। उसका सिर्फ पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि हम इक्वली खड़े हों, हम भी एक रियासत हैं, दुनिया हमें डिक्टेट ना करे। और इतनी बड़ी फ़ौज होने, न्यूक्लियर पावर होने के नाते और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने के नाते, मुसलमान होने के नाते हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपनी पोजीशन को पहचानें। तो यानी कमज़ोर वीकनेस जो है वो हमारी, जो गुर्बत है वो हमारी कमज़ोरी नहीं है, वो हमारी ताकत है। आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है उसका वो हवाला इमरान खान देते हैं कि उधर भी कितनी गुर्बत थी, पेट पे पत्थर बांधा हुआ था, लेकिन अपने अंदर एक गैरत थी। उस वजह से वो कौम खड़ी हो गई, वो लोग जो थे बड़े बड़े लीडर बन गए, जो सहाबा इकराम थे। तो हमारे लिए भी उसी तरह का वो है। तो पहले नंबर पे हमें अपनी जो गुर्बत है इसको हमें अपनी ताकत बनाना है। दूसरे नंबर पे हमें क्या करना है कि हमें बड़ा ख्वाब देखना है। जितना बड़ा हम ख्वाब देखेंगे ना, मसला क्या होता है इंसान का कि हम जितना बड़ा ख्वाब, हम अगर ये ख्वाब देखें ना कि IMF हमें 4-5 अरब डॉलर दे देगी तो फिर हमारी हुकूमत चल जाएगी, और ये छोटा सा ख्वाब है, ये पूरा भी हो गया ना तो हम फिर भी वो गुलाम ही रहेंगे। लेकिन बड़ा ख्वाब क्या है कि हम अपने पाँव पे खड़े हो जाएं, हम अपना कर्जा वापस करके हम अपने खुददार कौम बन जाए, हम सारी रियासतों के साथ जो है अंडरस्टैंडिंग में रहें, उनके साथ हम रिलेशनशिप में रहें, किसी के साथ बिगाड़े ना। ये बड़ा ख्वाब है। तो ये हमें देखना होता है इस सूरत हाल के अंदर। इसके बाद हमें क्या करना होता है कि हमें कंटिन्यू एफर्ट करनी होती है मनहसल कौम, तमाम अदारों को मिल के, और फिर पेशेंस का मुजाहरा करना होता है, सब्र का मुजाहरा करना होता है हमें, जो कि इमरान खान ने बहुत अच्छे तरीके से लोगों को ये दर्स दे दिया था। आपने देखा, उसने कहा घबराना नहीं है, महंगाई बहुत है, आने वाले टाइम महंगाई कम हो रही है। 3 साल लोगों ने इसी उसमें जो है ना वो रहेगा, महंगाई कम होगी। वो अलग बात है कि इंटरनेशनली महंगाई इस तरह आउट ऑफ कंट्रोल हो गई कि वो क्या कोई भी नहीं उसको कर सकता था। अभी देखिए ना कि तकरीबन हमारा तो अरबों रुपया जो है वो पेट्रोल की कीमत नीचे रखने पे जा रहा है।
تو دیکھیں اور ہمارے ریزرو نیچے آ رہے ہیں, وہ میلٹ ہو رہے ہیں. تو ہمیں کانسٹنٹ ایفرٹ کرنی ہے اور صبر کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے. تیسرا پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ اب جب ہم نے کہ ایک اچھی قوم اور بڑی قوم بننا ہے جو کہ ہم آرام سے بن سکتے ہیں, ہمارے اندر سارا کچھ موجود ہے, صرف ہمیں لیڈرشپ ریکوائر تھی, وہ عمران خان کی شکل میں میسر آ گئی اور ہم اس طرف جا سکتے تھے. جب ہم صبر کے ساتھ کانسٹنٹ ایفرٹ کرتے جاتے ہیں نا, تو پھر ہمارا نا ایک برانڈ نیم بن جاتا ہے. لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے کہ بھئی پاکستان جو ہے نا وہ کسی کی دھمکی میں نہیں آئے گا, پاکستان کسی کے ساتھ غلط نہیں کرے گا, پاکستانی بڑی غیرت مند ہیں, بڑے جو ہے نا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے والے ہیں. یعنی آپ دیکھیں ہم ایک بہت بڑی ریاست ہیں. امریکہ افغانیوں سے بھاگ گیا کہ جو کوئی نہ کوئی بیچارے ریاست تھی, چند مجاہدین تھے اور انہوں نے بڑی مار کھائی. پھر بالآخر امریکہ کو بھی مار پڑی, اور جب اسے سمجھ لگی کہ خطے کی صورتحال ایسی ہو گئی ہے کہ رشیا بھی مارے گا, پھینٹا لگائے گا, چائنا بھی پھینٹا لگائے گا پاکستان کے تھرو, جیسے انہوں نے ہمارے تھرو رشیا کو لگوایا تھا, تو وہ واپس باؤنس بیک ہونے لگا تھا, تو امریکہ یہاں سے بھاگ گیا. تو ہم اتنی بڑی ریاست ہونے کے ناطے اگر ہم صحیح کھڑے رہے نا, تو یقین کریں کہ ہمارا ایک برانڈ نیم بن جائے گا کہ ہم ایک غیرت مند قوم ہے, ہمارے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی. یہ مشکل راستہ ہے, یہ مشکل راستہ بڑوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. یہ عام بندے کو سمجھ آ رہا ہے, مجھے اور آپ کو سمجھ آ رہا ہے, کیا ان کو سمجھ نہیں آ رہا؟ ان کے ہاں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں کو ایک نقطے پہ اکٹھا کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. کیوں کہتے ہیں کہ جی جو ہے نا صدارتی نظام ہونا چاہیے, یا کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جو بھانت بھانت کے لوگ ہوتے ہیں نا, جن کا مطمع نظر پیسہ ہوتا ہے, جو پیسہ لگا کے الیکشن میں آئے ہوتے ہیں, جنہوں نے پیسہ بنانا ہوتا ہے, وہ یہ باتیں نہیں سمجھتے. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم ایک قوم ہیں. ان کو کیا لگے قوم سے, ان کو تو کروڑوں میں وہ ڈیل کرتے ہیں, اربوں میں ان کو اثاثے چاہیے, ان کے باہر پیسے ہونے چاہیے, ان کے بچے عیاشیاں کرتے پھرے, وہ خود عیاشیاں کرتے پھرے, ان کا یہی بس ٹوٹل مطمع نظر ہوتا ہے. تو جو قومیں بنتی ہیں وہ اس طرح بنتی ہیں. یہ ہمارا نہیں, جتنی بڑی بڑی قومیں ہیں ان کے لیے بھی یہ مسائل تھے. امریکہ میں آپ دیکھیے کہ تقریباً امریکہ میں 1600 کچھ سے لے کے 1800 یعنی 1800 کے آدھے تک جا کے غلام بکتے رہے تھے وہاں. یعنی 250 سال لگ گئے ان کو غلام بیچنے کے کام سے ہاتھ کھینچتے کے لیے. یعنی یہ کام وہاں ہو رہا تھا, اس لیے اب وہ آج عظیم قوم بنی ہے. یہ سارے نشیب و فراز سے گزر کے وہ بنے ہیں. ہمارے ہاں جو چند لوگ ہیں وہ نشیب و فراز سے نہیں گزرے, قوم تو گزر ہی رہی ہے. قوم تو ویسے ہی گزر رہی ہے, ہر وقت اسی سولی سے گزر رہے ہیں. لیکن یہ جو ہم کر رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, اس کی ایک یکجا ہو کے کوشش نہیں ہو رہی. یہ اس کی کمی ہے. اگر یہ ہو جائے تو ہم ایک ترقی یافتہ قوم ہو جائیں گے, ہم ایک خوددار قوم ہو جائیں گے, ہم ایک عظیم ملک بن جائیں گے. ہمارے پاس ریسورسز کی کمی نہیں ہے, ہمارا ہیومن ریسورس میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے, ہمارا اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ بڑے شائننگ لوگ ہیں, اور یعنی ہر حوالے سے جو ہے ہمارا ملک بہترین ہے. لیکن یہ مشکل فیصلہ کوئی کرنے میں کامیاب ہوگا تو تب ہوگا. یہ جو موجودہ عدلیہ یا اسٹیبلشمنٹ یہ ملا کے یہ اسکیپ اختیار کر رہے ہیں, یہ اس سے جان چھڑا رہے ہیں کہ ہم یہ نہ ایمفسائز نہ کریں اس وقت. اور کب کریں گے؟ اب نہیں کریں گے تو کب؟ میں بچہ تھا جب سے ہم امریکہ مرد آباد اور ہم امریکہ کی غلامی سے نکل رہے تھے. بہت پرانی بات ہے. یعنی آپ سوچیں بھٹو کے دور کے اندر نا 73 میں میں پیدا ہوا, تو اس وقت ہم یہ سنتے تھے کہ ہمیں امریکہ کی غلامی سے نکلنا ہے. آج تک ہم امریکہ کی غلامی سے نہیں نکل سکے. ایک امریکن آ کے جو ہے وہ سارا سسٹم ہلا کے چلا گیا. اس لیے کہ ہم چھوٹی قوم ہیں, ہم گئے گزرے لوگ ہیں. جب تک کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں گے نہیں نا, تب تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. بس اس طرح چلتے رہیں گے. انڈیویجول سطح پہ تو ہمارا سروائیول ہوگا, لیکن ایز اے قوم ہماری کوئی رسپیکٹ نہیں ہوگی. اور جن قوموں کی رسپیکٹ نہیں ہوتی ان لوگوں کا جو ہے نا کوئی مستقبل نہیں ہوتا. تو لہٰذا ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمیں ایک عظیم اور اچھی قوم بننا ہے. اس کے لیے ہمیں مشکل فیصلے کرنے ہیں, اور مشکل سہنے کا ہمارے اندر صلاحیت اللہ نے پیدا کر دی ہے. ہم نے دہشت گردی سہی, ہم نے مہنگائی سہی, ہم نے اور بہت سارے مسائل سہے, ہم نے جو یہاں پہ فوجی ڈکٹیٹروں کو سہا, اور ہم نے یہ لولی لنگڑی جو چور کرپٹ جمہوریتیں وہ ہم نے برداشت کی, جنہوں نے یہاں سے ملک سے پیسہ لوٹا. تو لہذا یہ ایک ٹائم ہے کہ ہمیں عمران خان کے پیچھے یکجا ہونا چاہیے اور اس پوری اسٹیبلشمنٹ کو ایکا کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی وہ پوزیشن واپس لینی ہے. ادروائز جس طرح سلالہ چیک پوسٹ پہ حملہ ہوا تھا نا, اس طرح بہت سارے حملے ہوں گے. یہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ یاد رکھے. یہ جیسے باجوہ صاحب کہہ رہے تھے کہ جی ہم سودے کرتے ہیں, ہمیں وہ ہیلی کاپٹر ملنے لگتے ہیں اور آل آف سڈن سب کچھ ختم ہو جاتا ہے, لیکن کہہ رہے تھے کہ ہم امریکہ کو نہیں چھوڑیں گے. بھائی آپ ان کو بتاؤ کہ بھائی ایسا نہ کرو, آپ ہمارے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتے ہو. آج وہ دنیا نہیں ہے. آپ کھڑے ہو جاؤ, آپ چپ رہو, لیکن آگے عمران خان کو کھڑا کرو. دنیا جو ہے نا وہ ہماری دنیا میں ہماری رسپیکٹ ہو جائے گی.
آپ دنیا آج جنگوں سے نہیں ایک دوسرے کو نیچے کرے گی، آج انٹرنیشنلی سیاسی حکمت عملی سے ایک دوسرے کو نیچے کرے گی، وہ خود اوپر ہوگی۔ تو وہ حکمت عملی چلنے کا، مظاہرہ کرنے کا اس وقت ہے تاکہ ہم ایک عظیم قوم بن جائیں۔ بہت بہت شکریہ۔